बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिल-फ़त्ताहिल-अलीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वाचड़ी सब्सक्राइबर, उम्मीद करता हूँ, दिल से दुआ करता हूँ कि आप सब लोग ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत पे होंगे। मैं मोटिवेशनल स्पीकर, लीडरशिप, बिज़नेस कोच, मास्टर ट्रेनर, लैंग्वेज ट्रेनर प्रोफेसर एम ए रज़ा। आज के वीडियो लेक्चर में हमारा टॉपिक है जी आफाक सन सीरीज़ न्यू इंग्लिश क्लास 2 पेज नंबर 25 यूनिट नंबर 5 ट्रीज़। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। चलिए शुरू करते हैं। ऑब्जेक्टिव्स, मकासद। स्टूडेंट विल बी एबल, बच्चे इस काबिल हो जाएंगे। ऑब्जेक्टिव्स, मकासद, बच्चे इस काबिल हो जाएंगे रीड एंड रिसाइट शॉर्ट पोइम्स के वो छोटी नज़मों को ना सिर्फ पढ़ सकें बल्कि उनको उनकी क़िरात भी कर सकें, यानी उन्हें गा भी सकें। पार्टिसिपेट एंड टेक टर्न्स, और न सिर्फ उसमें हिस्सा ले सकें बल्कि अपनी बारी या मुख्तलिफ़ किस्म की बारियों को भी जो है अपना सकें। आर्टिकुलेट एंड रिकग्नाइज सिंपल राइमिंग वर्ड, पहचान कर सकें और आर्टिकुलेट कर सकें सिंपल राइमिंग वर्ड्स जो आम सादा से काफ़िया हम काफ़िया अल्फाज हैं उनको आइडेंटिफाई शनाख्त कर सकें, रिकग्नाइज पहचान कर सकें, एंड आर्टिकुलेट और आर्टिकुलेट कर सकें मोर साइट वर्ड्स जिनका ताल्लुक जो है वो देखे जाने के साथ होता है, या जिनका ताल्लुक जो है वो ऐसे अल्फाज जिनका ताल्लुक किसी ख़ास जो है वो जगह के साथ होता है। यूज़ फर्स्ट एंड सेकंड लेटर्स, इस्तेमाल कर सकें पहला और दूसरा जो हरूफ़ तहजी है, टू अरेंज वर्ड्स इन अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर, और अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर्स के अंदर उनकी जो है वो उनको इकट्ठा कर सकें। अच्छा, ये अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर हम जो है ना यूजुअली डिक्शनरीज़ के अंदर यूज़ करते होते हैं, ये बात ज़हन में रखिएगा। मैं इसको जो है थोड़ा सा मैंने डिटेल में जो है ना वो क्लास 7th का जो सबक है ना लाइब्रेरी, उसके अंदर भी कुछ जो है ना वो डिफ़ाइन किया हुआ है, और इसके अलावा जो है मैं इसके ऊपर अलग एक जो है ना वो आपको ट्रेनिंग सेशन भी बहुत जल्द देने जा रहा हूँ। तो जो है अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर्स जो है वो हमें सबसे ज़्यादा जो है वो जो आपकी डिक्शनरीज़ होती हैं, जिन्हें उर्दू में आप लुगात कहते हैं, अरबी में अल-कामूस या मुंजद कहते हैं, ठीक है, और फ़ारसी के अंदर भी लुगत इस्तेमाल होता है, चूँकि लुगत हमने फ़ारसी से ही, पर्शियन से ही लिया हुआ है, ठीक है जी। तो ये बात आप ख़ुसूसी तौर पे, और अगर इसको आप लेक्चरिंग स्टोरी का हिस्सा भी बना लें तो बच्चों के पास जो है वो पोस्ट नॉलेज जो है वो चला जाएगा, जो कि बाद में उनके काम आएगा। मतलब उन्होंने सुन लिया, किसी स्टेज पे जाके उनको याद आ गया कि ये बात हमें मैम जी ने या सर जी ने बताई थी, तो आगे जाके फिर उनके लिए वो फ़ायदा देगी। यूज़ नेमिंग वर्ड्स इन देयर स्पीच एंड राइटिंग, कि वो इस्तेमाल कर सकें नेमिंग वर्ड्स को अपनी स्पीच और राइटिंग के अंदर, यानी अपनी गुफ्तगू में और अपनी तहरीर में। राइट अ फ्यू सेंटेंसेस, कुछ जो है वो जुमले लिख सकें टू डिस्क्राइब अ पिक्चर, किसी तस्वीर को बयान करने के लिए। अब ये बड़ा खूबसूरत एक जो है ना वो राइट अ फ्यू सेंटेंसेस वाली ये जो चीज़ है, इसको आप क्विज़ेस बना सकते हैं, इसके वर्कशीट बना सकते हैं, इसके क्लास के अंदर जो है ना वो असाइनमेंट करवा सकते हैं, क्लास घर के लिए असाइनमेंट दे सकते हैं, होम असाइनमेंट दे सकते हैं, होमवर्क के साथ कोई इजाफी चीज़ आप उनको दे सकते हैं, ये ठीक है। संडे वर्क के तौर पे अगर 2-3 छुट्टियां इकट्ठी आ गई हैं तो उसमें आप उनको जो है ना वो ये चीज़ दे सकते हैं। लेकिन इसमें आपको थोड़ा सा ख्याल रखना होगा कि जो बच्चे गांव से ताल्लुक़ रखते होंगे उनके पास तो कोई ऐसी फैसिलिटी नहीं होगी। डेफिनेटली उनके पेरेंट्स जो है वो यूजुअली गांव के अंदर जो है वो कम पढ़े लिखे होते हैं, तो इस वजह से अगर शहर के हैं तो वो तो मतलब मामा से, पापा से, बड़े भाई से, बड़ी दीदी से जो है वो, या इसी तरह चाचू से, खालू से, किसी से भी मतलब वो हेल्प लेके उसको कवर अप कर लेंगे। लेकिन जो बच्चे गांव से ताल्लुक़ रखते होंगे उनके लिए थोड़ा सा ये वो मुश्किल भी हो जाएगा और उनके लिए मुबहम भी हो जाएगा, ठीक है। सो चलिए जी अब नज़म को पढ़ते हैं। ट्रीज़ आर द काइंडेस्ट थिंग्स आई नो, दरख्त मेरे नज़दीक सबसे मेहरबान चीज़ें हैं जहाँ तक मेरा ख़्याल है या जहाँ तक मैं जानता हूँ। दे डू नॉट हार्म, दे सिंपली ग्रो, दे डू नॉट हार्म, वो नुकसान नहीं देते हैं, दे सिंपली ग्रो, वो बस यहाँ पे सिंपल से मुराद सादगी यानी चुपके से,
بس وہ اپنی دھن میں جو ہے وہ اگتے رہتے ہیں. اینڈ اسپریڈ اے شیڈ آف سلیپی کوز, اور اسپریڈ اے شیڈ سایہ پھیلا دیتے ہیں, سایہ دے دیتے ہیں فار سلیپی کوز, سونے والی گایوں کے لیے, جن جو ہے نا وہ گایوں نے, کوز نے ریسٹ کرنا ہوتا ہے, سونا ہوتا ہے, ان کے لیے سایہ فراہم کر دیتے ہیں. اینڈ گیدرز برڈ امنگ دا بوز, اور پرندے اکٹھے ہوتے ہیں ان کی جو ہے وہ شاخوں کے اندر. دے آر دا فرسٹ وین ڈیز بگن, وہ ہیں تب سے جب سے دنوں کا آغاز ہوا. ٹو ٹچ دا بیمز آف مارننگ سن, اور وہ سب سے پہلے, یعنی جوں ہی صبح کا آغاز ہوتا ہے نا, اس کے دو معنی ہیں. ایک تو یہ کہ صبح کا آغاز جب سے ہوتا ہے, اور ایک یہ جب سے دنوں کا آغاز ہوا تب سے. دونوں صورتوں میں انہوں نے سب سے پہلے سورج کی کرن کو جو ہے وہ بیم ٹو ٹچ, وہ چھوتے ہیں, بیمز آف مارننگ سن, صبح کے سورج کی کرنوں کو. They are the last to hold the light. They are the last, وہ ہیں اسی طرح سارا دن کھڑے رہتے ہیں, اور وہ بیسیکلی آخری ہیں to hold the light, کہ جو روشنی کو پکڑ کے رکھتے ہیں. مطلب باقی سب لوگ گھروں کو چلے جاتے ہیں, آپ بچوں کو بتا سکتے ہیں کہ بیٹا آپ سب لوگ گھر کے اندر چلے جاتے ہیں شام سے پہلے, مگر وہ باہر کھڑے جو ہے وہ آخری جو کرن ہوتی ہے روشنی کی, اس کو بھی پکڑ کے رکھتے ہیں, اس کا بھی انتظار کرتے ہیں. When evening changes into night, جب شام جو ہے وہ رات میں بدل جاتی ہے, جب شام جو ہے وہ رات میں بدل جاتی ہے, تب کیا کرتے ہیں؟ And when a moon floats on the sky, اور جب جو ہے آسمان کے اوپر ایک چاند, آسمان کے اوپر جب چاند آ لکھا ہوا ہے تو ظاہر اس کا ترجمہ ایک بھی کر دیں گے, غلط نہیں ہوگا. ویسے چاند جو ہے نا وہ ہم جس چاند کو دیکھتے ہیں وہ ایک ہی ہے, اس کے علاوہ سائنس کی روح سے ڈھیروں چاند ہے. اینڈ ایک چاند جو ہے وہ آسمان میں تیرنے لگتا ہے, فلوٹس, تیرنا, ٹھیک ہے. دے ہم آر ڈراؤزی لل ابے. اچھا, یہ دونوں ورڈز جو ہیں ان کا جو سائیڈ میننگ ہے وہ یہ ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں, اس خنکی کی جو رات ہوتی ہے اس کے اندر بھی اپنے آپ کو زندہ و جاوید رکھتے ہیں, ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو حشاش بشاش رکھتے ہیں. چونکہ اب اس کے لیے مجھے ایگزیکٹ ورڈ اردو کا کوئی اس وقت ذہن میں نہیں آ رہا, لیکن میں اس کو کامنٹ کر دوں گا آپ کے لیے. آف سلیپی چلڈرنز لانگ اگو, جو بچے زیادہ دیر تک جو ہے وہ سوتے ہیں. ٹریز آر دا کائنڈسٹ تھنگز آئی نو, اور ٹریز جو ہے میں ان کو دیکھتا ہوں کہ وہ سب سے زیادہ مہربان جو ہے وہ چیزیں ہیں جہاں تک میرا نالج ہے یا جہاں تک میں ان کو جانتا ہوں. ہیری بہن ایج کو جو ہے نا وہ سائلنٹ بھی کر لیں تب بھی ٹھیک ہے, اگر سائلنٹ نہ کریں تو انڈین ایکسنٹ میں بھی ایسے ہی بہن پڑھا جاتا ہے, اور افریقن ایکسنٹ میں بھی جو ہے نا وہ پڑھا جاتا ہے. لیکن آپ جو ہے نا امریکن اور برٹش میں اگر ایج کو سائلنٹ کر دیں گے تو ہیری بہن, ٹھیک ہے. سو ٹیچنگ پوائنٹ مولمانہ نقطہ جلدی سے پڑھ لیتے ہیں. ٹیچنگ پوائنٹ کیا ہے جی؟ ریڈ دا پوئم بائی لکنگ ایٹ دا پکچر, تصویر کو دیکھیے اور پڑھتے ہوئے. ہیو دیم ریڈ بائی فوکسنگ آن رائمنگ ورڈز, اور رائمنگ ورڈز کے اوپر جو ہے وہ یعنی ہم کافی الفاظ کے اوپر فوکس کیجئے. آفٹر دے ہیو ریڈ دا پوئم, پوئم کو پڑھنے کے بعد ڈسکس دا تھیم آف دا پوئم ود دا اسٹوڈنٹس کے ساتھ تھیم کا جو ہے وہ اس کو ڈسکس کیجئے. چلے میں آپ کے ساتھ پہلے ڈسکس کر لیتا ہوں تو آپ کو تھوڑا سا آئیڈیا ہو جائے گا. پہلے ہم نے کیا کرنا ہے جی, یہاں پہ پہلے کیا کرنا ہے کہ رائمنگ ورڈز نکالنے ہیں. نو, گرو, کو, بو, بگن, سن, لائٹ, نائٹ, ٹھیک ہے. اور نیچے ہے اسکائے, للابائے, لانگ اگو, آئی نو, ٹھیک ہے. اگو, نو پھر سے آ گیا. تو یہ تھے جی کیا ہم کا جو ہے وہ قافیہ یعنی کہ رائمنگ ورڈ.
ان سے آپ ایک نئی نظم بھی بچوں کو بنوا سکتے ہیں۔ اگر آپ تھوڑی سی محنت کر لیں گے تو آپ کا اپنا بھی پوئٹک سینس جو ہے وہ امپروو ہوگا اور بچوں کے پاس بھی، اور بچے کہیں گے کہ ہم نے تو وہ میم جی کے پاس انگلش پڑھنی ہے بس، یا وہ سر جی کے پاس انگلش پڑھنی ہے بس، بیکوز کہ پوئٹک سینس جو ہوتا ہے نا اس کا تعلق جو ہے وہ تھیم اور جو ہے وہ سانگ کی جو بیس ہوتی ہے نا، یا نعت کی جو بیس ہوتی ہے اس کے ساتھ ہوتا ہے کہ وہ جو جسے آپ سر کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اس کو آپ بچوں کے سامنے جو ہے نا وہ ایسے بھی پڑھ سکتے ہیں: Trees are the kindest things I know. They do not harm, they simply grow and spread a shade for sleepy cows and gather birds among the boughs. They are the first when days begun to touch the beams of morning sun. They are the last to hold the light when evening changes into night. ٹھیک ہے جی؟ تو and when a moon floats on the sky, they hum a drowsy lullaby of sleepy children's long ago. Trees are the kindest things I know. آپ اس کو اپنے فنکشن کے لیے بھی بچوں کو تیار کروا سکتے ہیں اور بھی ڈیفرنٹ قسم کی آپ اس کے اندر ایکٹیویٹیز کروا سکتے ہیں۔ ڈی واچر ڈی سبسکرائبر، یہ تھا ہمارا آج کا ویڈیو لیکچر، اور جن لوگوں نے ابھی جو ہے وہ چینل کو سبسکرائب کیا، بیل کے بٹن کو پریس کیا، تو ان کے لیے بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔ بالخصوص جو لوگ جو ہے وہ چینل کو جو ہے وہ دوسروں تک جو ہے وہ پہنچا رہے ہیں، اسپیشلی اس لاک ڈاؤن کے جو ہے وہ پیریڈ کے اندر، تو ان کے لیے میرے پاس ڈھیروں دعائیں ہیں، نیک تمنائیں ہیں، اور اللہ رب العزت اسی طرح آپ کو بھی آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے، اور میرے لیے بھی اللہ رب العزت جو ہے وہ آپ کے صدقے سے مجھے آسانیاں عطا فرمائے۔ تو ڈی واچر ڈی سبسکرائبر، یہ تھا ہمارا آج کا ویڈیو لیکچر۔ اگلے ویڈیو لیکچر کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اور میرے ساتھ مل کر کے یہ انسانیت کی بہتری کے لیے ایک قدم اور